बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ जनाब साकिब बशीर साहब के साथ हाजिर खिदमत हूं। साकिब बशीर साहब जी अगले चंद दिनों तक एक बड़ी, एक नहीं बल्कि बहुत सारी खबरें ब्रेक करने वाले हैं, और ये इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी और शाह महमूद कुरैशी साहब से मुतालिक हैं। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को 8 फरवरी से पहले, यानी कि आम इंतखाबात से चंद रोज पहले, 2 अहम मुकदमात के अंदर सजा सुनाई जाएगी, ये बात की थी नजम सेठी साहब ने चंद दिन पहले अपने प्रोग्राम में। और अब इमरान खान के खिलाफ जो तोशा खाना केस है, जो नैब का है, उस केस में और साइफर का जो ट्रायल है, उसको पर लग गए हैं। अब वो इख्तितामी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। साकिब साहब से आज जानते हैं कि किस लेवल के ऊपर ये तेजी आ चुकी है, और ये अचानक तेजी का मकसद क्या है, खान साहब के पास ऑप्शंस क्या होंगे, ये 3-4 सवालात करेंगे। साकिब बशीर साहब, आज भी मुसलसल कई दिनों से जो रोजाना की बुनियाद के ऊपर ट्रायल हो रहा है, तोशाखाना का हो या फिर साइफर केस का हो, आज की क्या अपडेट्स हैं? और आज तोशाखाना केस के अंदर तो खान साहब का और उनकी अहलिया बुशरा बीबी का जो हक जिरा है वो भी खत्म कर दिया गया, इसकी वजूहात क्या हैं? हक जिरा जो है वो इसमें जो तोशाखाना नैब केस है इसमें ख़त्म किया गया है, और उसमें वजह ये ली गई है कि इमरान खान की जानिब से एक नए वकील ने वकालतनामा जमा कराया था। इससे कबल जो शहबाज खोसा है, सरदार लतीफ़ खोसा के बेटे, वो इसमें पैरवी कर रहे थे। तो उन्होंने वकालतनामा जमा कराया था और उन्होंने कहा था कि आप हमें मुझे कॉपीज़ दे दें, मैं फ़ाइल देख कर फिर इस केस को जो है वो आगे चलाएंगे। तो इस पर अदालत ने कुछ बरमी का इजहार भी किया, और अदालत ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि जो इस मरहले पर आप जो है वो ये जो है वो डिमांड करें। और अदालत ने इसमें जो प्रोसिक्यूशन थी उनकी जानिब से एतराज़ भी आया कि इससे कबल भी 8-10 जो है वो वकला के वकालतनामे आ चुके हैं, और ये तो केस लटकाने वाली बात है। तो इस पर अदालत ने आर्गूमेंट्स लिए और उसके बाद इस फैसले को महफूज किया, और उसके बाद अदालत ने कहा कि आपका हक जिरा जो है वो ख़त्म किया जा रहा है तोशाखाना नैब के केस में। तो ये एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर साहब हैं। तो उसमें अब बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है, और इसके बड़े जो है वो अहम इसके असरात इसलिए होंगे क्योंकि बहुत जल्द इसमें फैसला आ सकता है। ठीक है। 342 की जो स्टेटमेंट है वो सेकंड लास्ट, किसी भी ट्रायल का सेकंड लास्ट स्टेज होता है, और 342 की स्टेटमेंट कल होनी है, और उसके बाद इस पे फाइनल आर्गूमेंट्स होंगे। और ये भी एक पॉसिबिलिटी मौजूद है कि अगर 342 की स्टेटमेंट वो देंगे, फिर अदालत जो है दलाइल कल या परसों तलब कर ले, और दलाइल जैसे होंगे तो दलाइल सुनने के बाद फैसला उसी दिन सुना दिया जाए। तो इसलिए अगले 2-3 रोज 4 रोज बहुत ही आम है कि तोशाखाना नैब केस का जो फैसला है वो भी आ सकता है, जिस तरह ये चल पड़ा है। चे जाए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई ट्रायल रोकने का कुछ स्टे ऑर्डर जारी ना हो जाए। साकिब साहब, जज मोहम्मद बशीर साहब ने छुट्टियों की दरख्वास्त दी थी, छुट्टी की दरख्वास्त रद्द कर दी गई। अब लगता है कि जज साहब जो है मोहम्मद बशीर साहब के क्रेडिट के ऊपर एक और साबिक वजीर आजम भी आ जाएंगे जिनको ये सजा सुना के जाएंगे। और दूसरा, एक अहम चीज ये बताइए कि अगर जिरा का हक, मतलब एक मुलजम का खत्म कर दिया जाता है, उसका कितना फायदा हो सकता है आगे सुपीरियर कोर्ट्स के अंदर? नहीं, वो तो बड़ा क्लैरिटी है कि इससे कबल भी इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना फौजदारी का जो केस है उसमें ऐसी इरेगुलरिटीज हैं, प्रोसेस वायलेट हुआ है, प्रोसेस को फॉलो नहीं किया गया। तो वो इतनी चीज़ें मौजूद हैं कि उस तोशाखाना फौजदारी केस जिसमें 5 अगस्त सजा हुई थी, कि उसके मेरिट को जो है वो टच करने की अपील में ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बगैर टच किए ही वो सेटिसाइड हो जाएगा, उसमें कलअदम हो जाएगा, बरियत हो जाएगी। अब यहाँ पे भी अगर प्रोसेस वायलेट हुआ है, और जो बज़ाहिर लग रहा है कि वायलेट हो रहा है, तो इसमें ये फिर जब ये मामला हाई कोर्ट में जाएगा अपील में, तो ये जो प्रोसेस की वायलेशन है, मतलब हक जिरा खत्म करना और इस किस्म की जो चीजें हैं, ये अल्टीमेटली इमरान खान को फायदा इसलिए देंगी क्योंकि वहां पे फिर मेरिट्स पीछे रह जाएंगे। अदालत कहेगी कि इसका तो प्रोसेस ही फॉलो नहीं हुआ, एक जो प्रोसेस था वो फॉलो नहीं हुआ, तो फिर ये है कि ये ट्रायल का फैसला कैसे जो है वो बरकरार रह सकता है। और वैसे भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप तहरीक इंसाफ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें चीजों को, तो पीटीआई तो 200% श्योर है कि इमरान खान को जो मुकदमात बनाकर रडियाला जेल के अंदर रखा गया है उनमें उनको सजाएं मिलनी ही मिलनी है। एक अमूमी तासुर भी मौजूद है। आप क्या समझते हैं कि तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है और खान साहब की जो लीगल टीम है, उनको चाहिए कि इस पॉइंट को जाके हाई कोर्ट में चैलेंज करें या फिर ना करें? मेरे ख्याल में जो
फैसला आने दें, उसके बाद इसको उड़वा दें। یہ ایک پاسبلٹی ہے، یہ جو آپ کا پوائنٹ ہے یہ ان کے مد نظر ہوگا شاید، کہ ہو سکتا ہے وہ چاہ رہے ہوں ٹھیک ہے اگر اس طرح چلنا ہے تو اپیل میں جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھ لیں گے کہ اور جو فائدہ جو ہے ہم نے اس مرحلے پہ لینا ہے یہ اپیل میں لے لیں گے فائدہ، کیونکہ توشہ خانہ آپ دیکھیں وہ سائفر کا کیس 2 دفعہ کا لدم ہوا تو وہ الٹیمیٹلی اگر اپیل میں ہوتا تو اپیل میں ان کو فائدہ ہو جاتا، لیکن ابھی بھی جو ان کی جگہ جو سرکاری وکیل جرا کر رہے ہیں، جج صاحب پہ عدم اعتماد کی درخواست دائر ہوئی ہے، تو وہ ساری چیزیں ابھی بھی وہاں پہ موجود ہیں یہاں پہ اڈیالہ جیل میں، اور وہ معاملات جو ہے وہ آگے کس طرح بڑھیں گے یہ اب جو ہے وہ دیکھنے والی بات ہے، لیگل ٹیم جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس مرحلے پہ اس کو چیلنج کرنا ہے یا فیصلہ آنے کے بعد چیلنج کرنا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں ثاقب صاحب کہ یہ جج صاحب نے جو حق جرا ختم کر دیا ہے، ایک بڑا مطلب irregularities آ جاتی ہے ساری پروسیڈنگ کی، تو یہ تو پی ٹی آئی کے اوپر بیسیکلی احسان ہی ہوگا اگر دیکھا جائے براڈلی اسپیکٹ میں کہ ان کو آگے جا کے فائدہ مل سکتا ہے۔ جی یہ ایک مطلب آپ الیکشن کے بعد کی بات کریں تو پھر تو میرے خیال میں فائدہ ہی ہوگا، لیکن الیکشن سے پہلے اس کا فیصلہ آنے کا ایک امپیکٹ بھی یقینی طور پر زیادہ نہیں تو کچھ نہ کچھ تو ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر فرض کریں کہ تو جو سائفر کے کیس میں عمران خان کو 10 سال سزا یا 14 سال سزا عمر قید کی سزا ہو جاتی ہے تو اس کا الٹیمیٹلی جو اپوننٹس ہیں وہ اس کا ہائی لائٹ کریں گے، اس پہ بیانیہ بنائیں گے، اور جو نیب کے کیس میں ہو جاتی ہے تو اس میں بھی اپوننٹس کہیں گے کہ یہ آپ نے کرپشن کی تھی، چوری کی تھی اور اس قسم کا بیانیہ، تو الٹیمیٹلی 8 فروری سے پہلے یہ ایک جو ہے وہ بیانیہ بہرحال بنایا جا سکتا ہے کہ سیاسی مقاصد کے لیے بنوایا جا سکتا ہے، لیکن وہ ظاہر اتنا زیادہ امپیکٹ نہیں کریٹ کرے گا کیونکہ ایوری بڈی نوز کہ ان کو وہاں سے سزائیں ملنی تھی، لیکن ظاہر ایک سزا یافتہ کا نام آ جائے گا، ایک سزا جو کہ ان کی سسپینڈ ہوئی ہے توشہ خانہ اپنا جو توشہ خانہ الیکشن کمیشن والی جو درخواست تھی اس کے اوپر۔ سائفر کیس کی کیا اپڈیٹ ہے؟ وہ ایک چیز ناظرین کو سمجھا بھی دیجیے گا، شاید آپ کے نوٹس میں ہو، پاکستان کے اندر اگر تا حیات قید ہوتی ہے یا عمر قید کی جو سزا ہوتی ہے تو وہ ایوریج ایج کیا ہو سکتی ہے؟ کیا ہوتی ہے وہ ایوریج ایج؟ 14 سال، میرے خیال 14 سال ہی ہوتی ہے اس کی جو ایوریج ایج ہے، کیونکہ 14 سال سزا یا سزائے موت اس میں لکھی ہوئی ہے، تو اگر عمر قید ہوتی ہے تو پھر 14 سال کی ہوگی، تو سزائے موت ہوتی ہے تو وہ تو لمبی ہوتی ہے۔ اگر ایک بندہ 60-65 سال کا ہے وہ امپیکٹ نہیں ہوتا کریٹ؟ نہیں، وہ تو کافی چیزیں ہوتی ہیں، وہ تو الٹیمیٹلی جب یہ اپیل میں معاملہ جائے گا تو اس میں کافی چیزیں جو ہے وہ اوپر نیچے ہو جائیں گی، وہ تو مطلب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ پھر اتنے بڑے پیمانے پہ اگر پروسیس کو وائلیٹ ہوا وہ تو وہ جب اپیل میں یہ جائیں گے تو سسپینشن اس کی بہرحال فوری مین کے جلدی ہو جاتی ہے، مہینے سوے مہینے میں سسپینشن ہو جائے گی، لیکن آگے جسٹس عامر صاحب ہیں، ایج جو ہے وہ موجود ہے ان کے پاس، عامر فاروق ہاں وہ ہے، لیکن میرا خیال ہے جب اتنے بڑے پیمانے پہ چیزیں ہوں تو اس کو جو ہے وہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ سائفر کیس کیا سمجھتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی نے مقدمہ لڑا خان صاحب کی اور شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی گرما گرمی ہوئی، تو کہاں پر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کیس کے اندر جو ہے وہ غلطیاں نظر آئی ہیں آپ کو؟ سائفر کیس میں کافی چیزیں موجود ہیں، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے نا کہ جب پروسیس ہی نہیں فالو ہوا، مطلب جو گواہوں پہ جرا ہونی تھی وہ ایک اس کی کرکس تھا۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی بار بار کہہ رہے تھے کہ ان کی جو جرا ہے گواہوں پہ یہ براہ راست دکھائی جائے، کیونکہ یہ کرکس ہوتا ہے، جرا میں سوالات ایسے ہونے تھے، اس میں چیزیں ایسے آنی تھیں، وہ اس کو آپ اگنور کر ہی نہیں سکتے، اور اس کے گہرے اثرات ہونے تھے۔ تو جب جرا ہی نہیں کی ان کے وکیلوں نے، 4 گواہوں پہ جرا کی اور باقیوں پہ جرا ہی نہیں کی، تو پھر میرا خیال ہے معاملہ ہے ہی مطلب ون سائیڈڈ اور یک طرفہ ہے، اس میں کوئی اب وہ تو ہے ہی نہیں کہ کس طرح ہونا تھا کس طرح نہیں، یہ وہ چیزیں بالکل صحیح بات ہے۔ اور عمران خان کو اگر سزا ملتی ہے تو ایک پولیٹیکلی ہم سوال بھی کر سکتے، ماشاء اللہ آپ عرصہ دراز سے ساری چیزیں دیکھ بھی رہے ہیں، پولیٹیکل معاملات کو بھی، لیگل معاملات کو بھی، تو اگر عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو ان دونوں مقدمات میں الگ الگ سزائیں مل جاتی ہیں تو اس سے تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے کیا اس کا جو مورال ہے وہ ڈاؤن ہوگا؟ اصل میں اس میں جو 2 رائے ہیں، ایک تو ووٹر کہیں نہ کہیں یہ ایکسیپٹ کر چکا ہے یا ایک چیز موجود ہے کہ ان کو جی سزا ہونی ہے، کہ ان کے خلاف جس طرح ٹرائل چلا، جس طرح چیزیں ہوئیں، تو یہ ایک میرا خیال ہے۔ لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا کہ کچھ نیوٹرل لوگ ہوتے ہیں، وہ ایک الگ سوچ رکھتے ہوتے ہیں، وہ ایک چیز جو لیتے ہیں کہ الٹیمیٹلی سزا تو ہوئی ہے نا، لوگ سنجیدہ لے رہے ہوتے ہیں، تو اس کا امپیکٹ تھوڑا بہت تو ضرور جو ہے وہ پڑے گا۔
بالکل لارجلی آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتا. بالکل. بہت شکریہ ثاقب صاحب, آپ نے قیمتی اپنا وقت نکالا. ناظرین, یہ تھا آج کا میرا اور ثاقب بشیر صاحب کا ویلاگ کہ خان صاحب کو جلد سزا سنائے جانے کا امکان ہے, بشرا بی بی کو بھی, اور ان کے علاوہ شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی. اب چند دن رہ گئے ہیں الیکشنز کو, 8-9 دن رہ گئے ہیں ٹوٹل الیکشنز کو, یا 10 دن رہ گئے ہوں گے. اب اس موقع کے اوپر یہ جو سزائیں سنائی جائیں گی یہ کتنا امپیکٹ ڈالتی ہیں. یہ تو 8 فروری کو جب نتیجے آئیں گے, 9 فروری کو جب نتیجے آئیں گے, ظاہر 8 کو الیکشنز ہوں گے تو 9-10 تک نتیجے آ جائیں گے. اس وقت ہمیں دیکھیں گے کہ یہ جو ساری سزائیں اور جو ساری ایکٹیویٹی کی گئی ہے یہ کتنی کارگر ثابت ہوئی ہے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو دوبارہ وزیر اعظم بنوانے کے لیے, یا پھر نون لیگ کو حکومت میں لے کے آنے کے لیے. بہت شکریہ. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.